ترقیاتی بینک مانجیپور برانچ کے مینیجر محمد نواز خوسا کی جانب سے کسانوں کو آگاہی کے حوالے سے ایک روزہ کسان ٹریننگ کا انعقاد کیا گیا، جس کے مہمان خاص زونل چیف زرعی ترقیاتی بینک شرف الدین ترین، ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت توسیع صوبت پور محمد سعید خوسا، ڈپٹی ڈائریکٹر لائیو اسٹاک صوبت پور ڈاکٹر نور حسن خوسا تھے۔ اس موقع پر ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت توسیع صوبت پور محمد سعید خوسا نے اپنے خطاب میں کہا کہ پیداوار بڑھانے کے لیے لیزر لیور نائٹروجن کھاد وغیرہ استعمال کریں۔ ٹڈی در صحرائی ہیں، یہ شام، ایران، یمن، کازاخستان وغیرہ کی ریتیلی زمین میں انڈے دیتی ہیں۔ ان سے بچنے کے لیے کسان ڈھول یا ڈرم بجا کر اور پٹاخوں کا استعمال کر کے انہیں بھگائیں، یہ گندم، لوسن، مٹر وغیرہ کو نقصان پہنچاتی ہیں۔ اس موقع پر ڈپٹی ڈائریکٹر لائیو اسٹاک صوبت پور ڈاکٹر نور حسن خوسا نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ زراعت 52% لائیو اسٹاک کا حصہ ہے۔ پاکستان میں ضرورت اس امر کی ہے کہ جدید ترین ڈیری فارمنگ گھروں میں کریں، اور دودھ کے لیے بھینس بہترین ہیں اور منافع بخش بھی ہیں۔ گھروں میں پولٹری فارمنگ بھی فائدہ مند کاروبار ہے۔ زونل چیف زرعی ترقیاتی بینک شرف الدین ترین نے کہا کہ زرعی ترقیاتی بینک کی خدمات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ موبائل کریڈٹ کے ذریعے ویلیجز کی سطح پر بینکاری سسٹم متعارف کیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں زرعی ترقیاتی بینک گھر گھر جا کر معلومات اور سہولیات فراہم کر رہی ہے۔ بہت جلد زرعی ترقیاتی بینک کی جانب سے گرین ٹریکٹر اسکیم کا آغاز کیا جائے گا، اور نہایت آسان اقساط اور شرائط پر کسانوں کو ٹریکٹر فراہم کیے جائیں گے۔ یاسر اختیار عباسی، مشرق ٹی وی نیوز، مانجھی پور، بلوچستان۔ جی